أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ہجرت کی اجازت دی، اس لیے کہ اب مکہ کی زمین مسلمانوں کے لیے تنگ تھی۔ ہجرت کرنے کا سبب کیا بنا؟ اولاً تو مسلمانوں کو تکلیف دی جاتی تھی، دوسرے قریش کے بڑے بڑے سردار اب دین قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، تیسرے یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پاس پڑوس کے شہر میں بھی اب کوئی جائے پناہ ملنی نہیں تھی۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ہجرت کرنے کی اجازت دے دی اور مدینہ منورہ کا انتخاب کیا گیا۔ تو اگر آپ سچے نبی ہیں تو آپ یہ معجزہ ظاہر کریں، یہ نشانی دکھائیں کہ چاند دو ٹکڑے ہو جائے۔ یہ کہنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف دیکھا اور اپنی انگشت شہادت سے اس کی طرف اشارہ کیا، اللہ تعالی سے دعا کی اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. چاند ہوا ہے دو ٹکڑے، انگوشت کے رحیم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد، حاضرین مجلس، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما حقیقت و نصیحت کی یہ 10ویں کڑی ابھی کچھ ہی دیر میں شروع ہونے جا رہی ہے۔ حاضرین، اس سے پہلے ہم نے اس سے قبل والی قسط میں ہم نے یہ باتیں سنی تھی کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے نکل کر مکہ پہنچے اور مکہ کے کیا حالات تھے اور کس طریقے سے مکہ والوں نے کا سابقہ ہوا۔ اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاں طائف اور مکہ سے مایوس ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوران حج اور ہر مقامات پر آپ پہنچتے اور دعوت توحید کو عام کرنے کی پوری پوری کوشش آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ اس کے بعد جو ہی اس ماحول اور اس مکہ کے حالات کے ساتھ ساتھ شیخ محترم نے ہمیں ایک طرف مدینۃ المنورہ کا نقشہ کھینچا اور بتایا کہ اس موقع پر مدینہ کی کیا حالات تھے، وہاں پر یہودی آباد تھے، وہاں پر اوس و خزرج کے قبیلے آباد تھے اور ان کے درمیان انتہائی جان لیوا لڑائیاں ہوا کرتی، خون ریزیاں ہوا کرتی، یہ ایک دوسرے کو قتل کیا کرتے، چھوٹی چھوٹی سی بات پر مہینوں مہینوں سالہا سال ان کے درمیان جنگ چھڑ جاتی۔ لہذا
یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے اور لڑتے لڑتے تھک چکے تھے، اور اسی لڑائی کے درمیان یہودیوں کے بارے میں بھی وہ نقشہ کھینچا گیا کہ یہ قوم، بزدل قوم، خود تو لڑتی نہیں تھی لیکن ساتھ میں رہا کرتی، اور جب کبھی ان پر کوئی حملہ آور ہوتا تو خصوصیت کے ساتھ یہ بات ذکر کی گئی کہ آپ ایک نبی کا ذکر کرتے کہ دیکھو دیکھو اے مدینہ والو، ایک نبی ہمارے درمیان آنے والا ہے، اس سے مل کر ہم تمہاری شامت بنائیں گے، ہم تمہارے ساتھ مل کر مقابلہ کریں گے۔ یہ بارہا یہودیوں کا کہنا ہوا کرتا تھا۔ لہذا اسی ماحول کے اندر جب ایک قافلہ، چند لوگ حج کے موقع پر مکہ المکرمہ تشریف لاتے ہیں، اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے در پاس پیش ہوتے ہیں اور دعوت توحید پیش فرماتے ہیں۔ لہذا ابتدا میں چھ کے چھ جو جن سے ملاقات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن پر دعوت توحید پیش کی، وہ چھ کے چھ مسلمان ہو جاتے ہیں۔ لہذا یہ لوگ واپس مدینہ پہنچے اور مدینہ کی ایک جماعت یہاں پر آئی اور بیعت اولی ہوئی، کہ پہلی بیعت جس کو سیرت کے اندر کہا جاتا ہے کہ مدینہ والوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیعت تھی۔ اس کے بعد شیخ محترم نے معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعے کی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمائی کہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طریقے سے معراج کرائی، مکہ سے لے کر بیت الحرام سے لے کر بیت المقدس کا سفر، ساتوں آسمانوں کا سفر، اللہ رب العالمین سے باریابی اور 50 وقت کی نمازوں کا تحفہ، اور جو بھی اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر معراج میں عطا فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتا دیا گیا کہ دیکھیے نمازیں تو 5 وقت ہی ہیں، لیکن نمازیں تو فرض ادا کرتا ہے مسلمان 5 وقت کی، لیکن 50 نمازوں کا ثواب اسے حاصل ہوتا ہے۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے معراج کے موقع سے، معراج کے سفر سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھارس باندھی اور ہمت دلائی، اور اس کے بعد جو وقت آتا ہے بیعت ثانیہ کا کہ مدینہ والوں کے ساتھ دوسری بیعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کس طریقے سے اور کیوں کر اور کن باتوں کے تحت ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ہم تفصیل سے سنتے ہیں۔ اسی کے ساتھ میں درخواست کرتا ہوں استاد محترم فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ سے کہ وہ تشریف لائیں اور 10ویں کڑی کا آغاز فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ونشهد ان لا الہ الا اللہ، ونشهد ان سیدنا و مولانا محمدنا عبده ورسوله، ارسله الى الناس كافة بشيرا ونذيرا، اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لسانی یفقہ قولی۔ عزیز ساتھیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کے آخری مراحل تھے۔ 10 ہجری کا واقعہ ہو یا 11 ہجری کا، اسی درمیان ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت، رات کا کیا وقت تھا بالضبط اس کی تحدید اور اس کا ذکر حدیثوں میں نہیں ملتا، لیکن یہ یقین ہے کہ یہ رات کا وقت تھا، اور غالب گمان ہے کہ ایام تشریق، جن دنوں میں
حاجی لوگ منا کے اندر قیام پذیر رہا کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ 10، 11، 12 یہ یا 13 یہ 3-4 دن حاجی لوگ منا میں رہتے ہیں۔ تو منا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور ایسے کہ اس سے پہلے اس بات کا ذکر آ چکا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایام حج میں اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے کہ باہر سے لوگ آئے رہتے تھے، ان کے سامنے دعوت دین پیش کیا کرتے تھے۔ تو ہوا یہ کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجموعہ سے خطاب کر رہے تھے، انہیں دعوت دین دے رہے تھے، توحید کی اہمیت سمجھا رہے تھے، آخرت کی اہمیت بتلا رہے تھے، کہ اس مجلس میں مکہ کے کچھ سردار بھی آٹپ کے، جیسے حضرت ابو جہل ہے، جیسے ابو جہل یا اس طریقے سے عاص ابن وائل اور دوسرے لوگ جو مکے کے بڑے بڑے تھے، انہوں نے آپ سے مطالبہ کیا کہ آپ اگر ایسے ہی سچے نبی ہیں جیسا کہ آپ کا دعویٰ ہے، تو آپ ہمیں کوئی بڑی نشانی کو نہیں دکھلا دیتے، جبکہ اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معجزے ظاہر کر چکے، فرما چکے تھے، اللہ کی طرف سے ظاہر ہو چکے تھے معجزے، لیکن کافروں کے مطالبے پر معجزے ظاہر نہیں کیے گئے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے کہ اگر مطالبے پر کوئی معجزہ پیش کیا جاتا ہے پھر لوگ ایمان نہیں لے آتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب اس قوم پر آ جاتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا خواہش ظاہر کی کہ یہ جو معجزے کا مطالبہ کر رہے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کوئی معجزہ کوئی اسے نشانی ظاہر کر دے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے اعراض کیا، اللہ تعالیٰ ظاہر نہیں کیا۔ تو اس بار اس مجلس میں بھی جب اس کا ذکر ہوا تو ان میں سے کسی نے کہہ دیا مشرق کی طرف اشارہ کر کے کہ یہ چاند جو دکھائی دے رہا ہے آپ اسے دو ٹکڑے کیوں نہیں کر دیتے، اس لیے کہ یہ معلوم ہے کہ جادوگر کا جو جادو ہے وہ زمین پہ چلتا ہے، زمین کے اوپر نہیں چلتا۔ تو اگر آپ سچے نبی ہیں تو آپ یہ معجزہ ظاہر کریں، یہ نشانی دکھائیں کہ چاند دو ٹکڑے ہو جائے۔ یہ کہنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف دیکھا اور اپنی انگشت شہادت سے اس کی طرف اشارہ کیا، اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ منا سے آپ مشرق کی طرف دیکھیے تو آپ کے سامنے دو وادیوں کے درمیان سے وہ پہاڑ حرا آپ کو دکھائی دے گا۔ صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ وہ چاند دو ٹکڑے ہو کر کے حرا پہاڑ کے اس طرف چلا گیا، یہاں تک کہ دونوں ٹکڑوں کے درمیان میں ہم نے حرا پہاڑ کو دیکھ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد کہا اشہدو اشہدو، تم لوگ گواہ رہو، تم لوگ گواہ رہو، اور اب تو میری نبوت کا اقرار کر لو۔ ایسا ہونا تھا کہ لوگ حیرت میں پڑ گئے، اس لیے کہ انہیں امید ہی نہیں تھی کہ ایسا ظاہر ہونے والا ہے، لیکن پھر بھی اس کے بعد ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے، بلکہ کیا کہنے لگے۔ ابن ابی کبشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عار دلاتے ہوئے لوگ ابن ابی کبشہ کہا کرتے تھے، ابن ابی کبشہ کا جادو تو آسمان اور چاند پر بھی چل گیا، اس نے تو ہماری نظر بندی کر دی، حقیقت میں چاند دو ٹکڑے نہیں ہوا، ہماری نظر بندی کی ہے اس نے۔ بلکہ ان لوگوں نے کہا کہ اچھا انتظار کرو، تم لوگوں پر تو ان کی نظر بندی کا اثر چل سکتا ہے، لیکن جو لوگ دور سے آ رہے ہیں، کہیں سفر پر گئے ہوئے ہیں، ان پر تو اس کا اثر نہیں ہوگا نا۔ اگر وہ لوگ یہاں پر آئیں تو ان سے اس کی شہادت لو کہ کیا تم لوگوں نے بھی چاند کو دو ٹکڑے ہوتے دیکھا ہے۔ تو چنانچہ ان دنوں میں جو قافلہ بھی آیا اس نے گواہی دی کہ ہاں ہم لوگوں نے اس وقت چاند کو دو ٹکڑے ہوتے دیکھا ہے۔ تو یہ عظیم معجزہ اللہ تبارک نے ظاہر کیا
لیکن پھر بھی کافر لوگ ایمان لانے پر تیار نہیں ہوئے۔ اسی کا ذکر اللہ تعالیٰ اس صورت میں، جو آیتیں ہم نے آپ کے سامنے ابھی پڑھی کہ اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب آ گئی اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ، لیکن ان لوگوں کا معاملہ بھی عجیب ہے، جب بھی کوئی نشانی دیکھتے ہیں، جب بھی کوئی معجزہ دیکھتے ہیں تو اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اعراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو جادو چلا آ رہا ہے، جیسے دوسرے لوگ جادو کرتے ہیں اس نے بھی جادو کر دیا ہے۔ نعوذ باللہ۔ تو اسی دنوں میں یہ معجزہ ظاہر ہوا، اور یہ معجزہ، اس کا ذکر بخاری شریف کے اندر بھی ہے، دیگر کتابوں میں موجود ہے، حتیٰ کہ صحابہ کرام میں سے 7 صحابہ کرام کا نام مجھے ملا ہے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معجزے کو روایت کیا ہے، اور بعض لوگ صحابی وہ تھے جو اس وقت وہاں پر موجود تھے، جیسے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی حدیث بخاری شریف میں ہے، حضرت جبیر ابن مطعم، وہ بھی وہاں پر موجود تھے، اگرچہ ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن انہوں نے بھی روایت کیا کہ ہاں ہم نے دیکھا کہ چاند دو ٹکڑے ہوا ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ انہی دنوں میں ظاہر ہوا، لیکن پھر بھی لوگ ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ ساتھیو، پچھلی مجلس میں ہم یہاں پر رکے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو مدینہ منورہ کا وفد آیا، اور وہ لوگ مسلمان ہو کر کے گئے، اور جا کر کے اپنے یہاں دعوت دینا شروع کیا۔ اس وقت ان کے سردار اسعد ابن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، وہ جا کر کے مشغول ہو گئے دعوت کے کام میں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ آپ کسی کو ہمارے ساتھ بھیج دیں جو لوگوں کو قرآن پڑھائے، دین سکھائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ 2 صحابی کو آگے پیچھے بھیجا، حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ، اور دوسرے صحابی نابینا ہیں عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ دونوں مدینہ منورہ گئے، اسی لیے تاریخ میں لکھا جاتا ہے کہ اسلام کا سب سے پہلا سفیر وہ کون ہے؟ حضرت مصعب ابن عمیر ہے۔ حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے خاندان سے قریش ہیں۔ اگر میں ان کا نسب نامہ آپ کے سامنے رکھوں اور آخر میں دیکھتا ہوں کون بتا پاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں؟ محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب، اور مصعب ابن عمیر ہیں، مصعب ابن عمیر ابن ہاشم ابن عبد مناف ابن عبد الدار ابن قصی ابن کلاب۔ اب آپ لوگ سوچیں کہ کہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا نسب نامہ جا کر کے ملتا ہے۔ محمد ابن عبداللہ ابن صلی اللہ علیہ وسلم، عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب، اور مصعب ابن عمیر ابن ہاشم ابن عبد مناف ابن عبد الدار ابن قصی ابن کلاب۔ اب آپ ذرا سوچیں گے، درس کے آخر میں بتائیں گے کہ کہاں پر دونوں کا نسب نامہ جا کر کے ملتا ہے۔ کہنے کا مطلب، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے خاندان سے تھے، قریشی تھے، قصی ہی کے خاندان سے تھے، انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا، جس کا ساتھیوں 2 مقصد تھا، بڑا اہم مقصد تھا۔ پہلا مقصد تو یہ تھا کہ اب تک جو صحابہ کرام مدینہ منورہ گئے تھے وہ انہی میں سے تھے، وہی لوگ مسلمان ہو کر کے اپنے یہاں دعوت کا کام کر رہے تھے، لیکن کسی ایسے شخص کی ضرورت تھی جسے معلوم ہو کہ ہاں اصل جو اس مذہب کا داعی ہے، اس کا کوئی خاص آدمی ہمارے یہاں پر آئے، اس سے یقین مزید بڑھ جاتا ہے اور اس چیز کی اہمیت بڑھ جایا کرتی ہے کہ ہم نے اپنا آدمی بھیجا ہے آپ کے پاس۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو قریش خاندان کی مالدار ترین اور ناز و نعم میں پلے والے ہوئے صحابی تھے، ان کی اہمیت کا اندازہ آپ یہ لگائیں
کہ غزوہ بدر میں اور غزوہ احد میں مسلمانوں کا جھنڈا انہی کے ہاتھ میں تھا. جب غزوہ احد میں یہ شہید ہو گئے ہیں تو پھر جھنڈا اللہ کے رسول حضرت علی بن ابی طالب کے ہاتھ میں دیا ہے. اس سے اندازہ لگا سکتا ہے کس پائے کے صحابی رہے ہوں گے کہ مسلمانوں کا جھنڈا کن کے ہاتھ میں, انہی کے ہاتھ میں ہے. دوسرا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ایک مدت تک فیض یاب ہو چکے ہیں اور قرآن کو سیکھ چکے ہیں وہ لوگوں کو وہاں جا کر کے قرآن اور دین کی تعلیم دیں. اور تیسرا بڑا اہم مقصد تھا جو سیرت ابن ہشام میں صحیح سند سے مروی ہے کہ اس سے پہلے گزر چکا ہے کہ اوس اور خزرج جو مدینہ منورہ کے دونوں قبیلے تھے ان میں آپس میں لڑائی تھی, اور ابھی جلدی ہی چند سال پہلے ایسی لڑائی ہوئی تھی کہ دونوں قبیلے کے بڑے بڑے سرداروں میں سے کوئی بچا نہیں تھا. لہذا اب اتنا جلدی آپس میں ایک دوسرے کو اپنا امام مان لینا ایک مشکل کام تھا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب بن عمیر کو بھیجا تاکہ ان کی قیادت میں اور ان کی امامت میں سارے قبیلے کے لوگ جمع ہو جائیں. تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب بن عمیر کو بھیجا تو اسعد بن زرارہ اور مصعب بن عمیر مل کر کے بڑی کوشش سے, بڑی لگن سے, محنت سے مدینہ منورہ میں دعوت کا کام کرنے لگے. اور سال بھر ہی میں ساتھیوں وہ کامیابی نصیب ہوئی اور اتنے لوگ مسلمان ہوئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 11-12 سالہ دعوتی زندگی میں اتنے لوگ مسلمان نہیں ہوئے تھے. یہاں تک کہ مدینہ منورہ میں دو ایک خاندان کو چھوڑ کر کے شاید ہی کوئی خاندان رہ گیا ہو جہاں اسلام کا چرچا نہ ہو, بلکہ بسا اوقات ایک ہی دن میں پورے کا پورا قبیلہ مسلمان ہو جایا کرتا تھا. وہ انہی دونوں کی کوشش سے, جس میں سے ایک واقعہ جو سیرت کے اندر موجود ہے صحیح سند سے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ساتھی حضرت مصعب بن عمیر اور اسعد بن زرارہ ایک بار ایک کنویں کے اوپر بیٹھے. بنو عبد الاشہل کا جو قبیلہ تھا یہ مسجد نبوی سے مشرقی جانب یہ آباد تھا, جدھر بقی ہے نا, بقی سے اور تھوڑا سا دور ہٹ کر کے یہ قبیلہ آباد تھا. تو یہ دونوں اس قبیلے میں ایک کنویں کے پاس جا کر کے بیٹھ گئے, اور ظاہر بات ہے کہ کنویں پر عام لوگوں کی آمد رہا کرتی تھی, چھوٹے بھی آتے تھے بڑے بھی آتے تھے. وہاں مقصد کیا تھا کہ جو کوئی بھی یہاں پر آئے اسے ہم دعوت دیں, اسے ہم توحید سکھائیں. ہوا کیا کہ ادھر سے اوس کے دو بڑے سرداروں کا گزر ہوا, ایک اسید ابن حضیر اور دوسرے سعد ابن معاذ. اس لیے کہ بڑے بڑے قبیلوں کے قتل ہو جانے کے بعد اوس قبیلے, خاص طور پر بنو عبد الاشہل, اس کے دونوں سردار کون تھے؟ اسید ابن حضیر اور سعد ابن معاذ تھے. ان دونوں نے دیکھا کہ وہ کنویں کے پاس بیٹھ کر کے لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں, اور ابھی بنو عبد الاشہل کے بہت کم لوگ دین کی طرف آئے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے سردار سعد ابن معاذ ابھی اسلام قبول نہیں کیے تھے. ہوا یہ کہ سعد ابن معاذ نے اسید ابن حضیر سے کہا کہ یہ دو لوگ جو آئے ہوئے ہیں ذرا جا کر کے ڈانٹو ان کو, بھگاؤ اپنے یہاں سے. اگر اسید ابن حضیر, سعد ابن معاذ نے کہا, میری خالہ کا لڑکا نہ ہوتا تو میں خود جاتا اور اسے منع کرتا, لہذا جاؤ اور ان لوگوں کو ڈانٹ کر کے یہاں سے بھگاؤ, جائیں, جن لوگوں کو بیوقوف بنانا ہے بیوقوف بنائیں, ہمارے یہاں نہ آئیں. چنانچہ حضرت اسید ابن حضیر رضی اللہ تعالی عنہ, اور اسید ابن حضیر یہی ہے, حضیر ان کے والد, ابھی جنگ بعاث کا جو پچھلی مجلس میں ذکر ہوا تھا اس میں اوس کا جھنڈا انہی کے ہاتھ میں تھا. کس کے؟ حضیر, اسید ابن حضیر کے والد, حضیر کے ہاتھ میں. بلکہ جب دیکھا کہ ہمارا قبیلہ پیچھے ہٹ رہا ہے تو انہوں میدان میں کھڑے ہو گئے
اور اپنے نیزے کو اپنے پیر میں مار کر کے زمین میں گاڑ لیا اور کہا میں اب یہاں سے نہیں بھاگ سکتا، اگر میرے قبیلے والے میری قوم چاہتی ہے تو مجھے یہاں پر مرتا ہوا چھوڑ کر کے چلی جائے۔ تو قوم کو جوش آیا، دوبارہ پلٹ کر کے جب حملہ کیے ہیں تو خزرج والوں کو شکست ہوئی ہے۔ تو ان کے بیٹے حضرت اسید ہیں، تو حضرت اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا نیزہ لیے اور اکڑتے ہوئے اتراتے ہوئے گئے اس چشمے کے پاس، اس کنویں کے پاس، اور دونوں کے سامنے کھڑے ہو کر کے کہا، سخت سست کہنے لگے اور کہا کہ تم لوگوں نے بیوقوفوں کو، کم عقل والوں کو بیوقوف بنا رکھا ہے، یہاں سے چلے جاؤ ورنہ تمہاری خیر نہیں ہے۔ جب حضرت اسید ابن حضیر کو آتے ہوئے حضرت اسعد ابن زرارہ نے دیکھا تھا تو حضرت مصعب ابن عمیر سے کہا تھا کہ دیکھو یہ اپنی قوم کا سردار ہے، اگر یہ سمجھ گیا تو آپ کی دعوت کو بڑی کامیابی ملے گی، اگر آپ نے اسے زیر کر لیا لہذا اس کے بارے میں ذرا غور سے دیکھیں اور بڑے خلوص نیت کے ساتھ، بڑا دل لگا کر کے اس سے گفتگو کریں۔ حضرت مصعب بن عمیر نے کہا کہ آنے دو، اگر بیٹھتا ہے تو اسے اپنی بات سناتے ہیں۔ تو جب حضرت اسید ابن حضیر خوب برا بھلا کہہ چکے تو ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم آپ کی بات ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن کیا برائی ہے، آپ عقل مند ہیں، سمجھدار آدمی ہیں، اگر آپ میری بات سن لیں، اگر میری بات بری ہے تو آپ جو کہیں گے ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ بات تو تم صحیح کہہ رہے ہو، تمہاری بات تو درست ہے، اس میں کیا برائی ہے، سناؤ کیا سنانا چاہتے ہو۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ خطبے کے بعد انہیں توحید سکھانے لگے اور قرآن مجید کی کچھ آیتیں پڑھ کر کے سنائی، وہ پڑھتے جا رہے تھے اور اسید ابن حضیر کے اوپر اثر ہوتا جا رہا تھا، چہرے کا رنگ ان کے بدلتے جا رہا تھا۔ آخر میں جب اپنی پوری بات کہہ چکے تو کہا کہ یہ بتاؤ، جس دین کی تم دعوت دے رہے ہو اس میں داخل ہونے کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے؟ کہا کچھ نہیں، جائیے آپ غسل کیجئے، آئیے کلمہ پڑھیے اور دو رکعت نماز پڑھ لیجیے، معاملہ صاف ہے۔ چنانچہ چونکہ وہ اس سے دور ہو گئے تھے، کس سے، سعد ابن معاذ سے، ابھی دیکھ نہیں رہے تھے ان کو، اسی وقت وہ گئے، غسل کیا، آ کر کے کلمہ شہادت پڑھا، دو رکعت نماز پڑھی اور کہا کہ میں تو مسلمان ہو گیا، لیکن ابھی ہمارے قبیلے کے سامنے جو بہت بڑی رکاوٹ ہے وہ سعد ابن معاذ ہے، اور وہ بنو عبد الاشہل میں ان کی اتنی اہمیت ہے، اتنی اہمیت ہے کہ جتنی اہمیت لوگ اپنے باپ، اپنے بیوی، اپنے بچوں کو بھی نہیں دیتے، اتنا مانتے ہیں، اگر انہیں آپ نے زیر کر لیا تو معاملہ سمجھو کہ بالکل میدان صاف ہے آپ کے لیے۔ حضرت مصعب بن عمیر نے کہا کہ ٹھیک ہے، ان کو ہی بھیج دو۔ تو وہ جا کر کے گئے تو دور سے دیکھ کر کے لوگوں نے کہا کہا کہ یہ وہ آدمی نہیں لگ رہا ہے جو گیا تھا، اس لیے کہ چال میں فرق ہے، سینہ جیسے پہلے تنا ہوا تھا وہ اب نہیں ہے، چہرے پہ جو غصے کے پہلے آثار تھے وہ اب نہیں دکھائی دے رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کچھ معاملہ گڑبڑ ہے۔ پہنچے حضرت سعد ابن معاذ کے سامنے کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں کہ باتیں تو وہ کچھ بری نہیں کر رہے ہیں، ویسے ہم نے انہیں سمجھا دیا ہے، ہم نے انہیں سمجھا دیا ہے اور کہا ہے کہ یہاں سے چلے جاؤ، لیکن ایک بات ضرور ہے، ایک بات ضرور ہے کہ فلاں قبیلے کے لوگ، وہ بھی اسی کے قریب میں آباد تھے، وہ لوگ آپ کے خالہ زاد بھائی سعد ابن معاذ کو قتل کرنے کے در پہ ہوئے ہیں، اور وہ وہاں سے اسی لیے نہیں نکل رہے ہیں کہ کہیں راستے میں انہیں قتل نہ کر دیں، اور آپ کے ساتھ انہوں نے جو عہد کیا ہے وہ توڑ رہے ہیں، یہ ایک حکمت کے لیے جھوٹ بولا انہوں نے۔ سعد ابن معاذ نے کہا ایسی بات ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، دیکھیے دشمنی ہے، ان کو بھگانا چاہتے ہیں، لیکن جب قبیلے اور خاندان کا معاملہ آیا تو کفر کی بات میں ان کی طرف سے دفاع کریں گے۔ گئے وہاں سے اور جب دیکھا تو دونوں وہاں بڑے اطمینان سے بیٹھے ہوئے، اور ان کے آنے سے پہلے بھی حضرت اسعد ابن زرارہ نے حضرت مصعب بن عمیر سے کہہ دیا تھا کہ دیکھیے ایک کو تو آپ نے اس پر اپنا جادو چلا دیا ہے، آپ نے دوسرے کے اوپر بھی اگر آپ کا اثر ہو گیا
تو آپ کے لیے میدان صاف ہے. حضرت مصعب بن عمیر نے کہا کہ ٹھیک ہے, آتا ہے اگر میری بات سنتے ہیں تو ان سے بھی بات کرتے ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. ساتھیوں آپ جانتے ہیں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. چونکہ دل کے اخلاص کے ساتھ, تو جس کے دل میں اللہ نے خیر رکھا تھا وہ اس بات کو قبول کر لے رہا تھا. البتہ جس کے اوپر اللہ نے بدبختی مسلط کر دی ہے تو اس کے اوپر کسی بھی دلیل کا اثر نہیں ہوتا. تو ہوا یہ کہ سعد ابن معاذ ان کو بھی برا بھلا کہنے لگے کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو, یہاں پر اختلاف پیدا کرو, ایک ہی گھر کے اندر ایک آدمی ایسا ہے ایک آدمی ایسا ہے, یہ ہے وہ ہے. تو حضرت ابو حضرت مصعب بن عمیر نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے, ہم آپ کی بات ماننے کے لیے تیار ہیں, چلے جائیں گے, لیکن کیا برا ہے اگر آپ ہی میری بات سن لیں؟ اگر ہماری بات میں کوئی برائی ہے, کوئی خرابی ہے, کوئی کمی ہے, تو جو آپ کہیں گے ہم مان لیں گے. کہا کہ اچھا کہو کیا کہہ رہے ہو. بیٹھ گئے وہیں پر, اپنا نیزہ گاڑا اور بیٹھ گئے. حضرت مصعب بن عمیر ان کے سامنے بھی دین کی بات پیش کرنے لگے اور قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگے. ساتھیو قرآن مجید والله عجیب چیز ہے, غریب چیز ہے, لیکن مشکل یہ ہے کہ چونکہ ہم اور آپ قرآن مجید کو سمجھتے نہیں کہ اس میں اللہ تعالی ہم سے کیا فرما رہا ہے. ورنہ خود آپ سوچئے, آپ قرآن مجید کو سمجھتے نہیں ہیں لیکن ایک قاری اچھے انداز میں کتنا مزہ آتا ہے آپ کو, آپ سوچیں. اگر آپ وہی قرآن کو سمجھتے ہوتے تو آپ کو کتنا مزہ آتا, ذرا سوچیے, ہے نا سوچنے کی بات. بغیر سمجھے ہوئے اتنا مزہ آتا ہے, اتنا لطف آتا ہے کہ پڑھتا جائے پڑھتا جائے پڑھتا جائے, قاری رکے نہیں, ہے کہ نہیں. لیکن اگر ہم سمجھتے ہوتے تو چے جائے کہ وہ لوگ جو خالص عرب تھے, ان کی زبان فصیح عربی کی تھی, اور قرآن جس زبان میں نازل ہوا تھا اس کو اچھی طریقے سے سمجھتے تھے, تو ان کے اوپر اثر کیوں نہیں ہونے والا. حتیٰ کہ ساتھیوں قرآن مجید کا اثر تو کافر پر بھی ہو جایا کرتا تھا اور وہ بھی خاموش ہو جاتا تھا. تو قرآن پڑھتے جا رہے ہیں, حضرت سعد ابن معاذ کا رنگ بدلتا جا رہا ہے, اور جب بند کیے تو کہا کہ یہ بتاؤ کہ ہاں اس دین میں داخل ہونے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے. کہا کچھ نہیں, نہ یہاں کسی کو رنگ دینا ہے, نہ کسی اوپر کوئی رنگ چڑھانا ہے, نہ کچھ کھلانا ہے, سیدھے ہے جائیے نہائیے آئیے کلمہ پڑھیے اور مسلمان ہو جائیے. ساتھیو اس کا فائدہ کیا ہوا آپ جانتے ہیں؟ صحیح سند سے سیرت ابن ہشام میں اور امام ذہبی رحمہ اللہ اپنی کتاب سیر عالم نبلہ میں نقل کرتے ہیں کہ یہاں سے سعد ابن معاذ سیدھے اپنے قبیلے کے پاس گئے اور کہیں نہیں گئے, سیدھے کہاں گئے؟ اپنے قبیلے کے پاس گئے. شام کا وقت ہو رہا تھا اور کہا کہ اے قوم کے لوگوں, یہ بتاؤ میرا معاملہ تمہارے ساتھ کیسا ہے؟ کہا آپ ہمارے سردار ہیں, ہم میں سب سے افضل ہیں, جس بات کا آپ حکم دے وہ بات مانی جاتی ہے, کیا معاملہ ہے؟ کہا اے بنو عبد الاشہل, اے عبد الاشہل کے لوگوں, تمہارے مردوں عورتوں آزاد غلام بچوں ہر ایک سے میری گفتگو حرام ہے, میں کسی سے بات نہیں کروں گا یہاں تک کہ تم لوگ مسلمان ہو جاؤ. یہ کہنا تھا کہ پورا کا پورا قبیلہ ابھی چند منٹ پہلے کافر تھا, سارا پورا قبیلہ مسلمان ہو گیا. تو یہ ایک مثال ہم نے دی ہے ساتھیوں کہ اس کا اثر, ان دونوں کی دعوت کا اثر وہاں مدینہ منورہ میں کیا ہوا, کس قدر پڑا. تو ان دونوں نے ایک اور کام کیا, ان دونوں نے اسعد ابن زرارہ نے اور مصعب بن عمیر نے ایک اور کام کیا. وہ کیا کہ ایسا لگتا ہے کہ ایسے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات صحابہ اکرام کو جمعہ کے دن کی اہمیت بتلاتے تھے اور جمعہ پڑھنے کی تاکید یا حکم یا اشارہ آپ فرماتے تھے. تو اسعد ابن زرارہ نے کیا کہا کہ انہوں نے دوسرا عظیم کام یہ کیا کہ لوگوں کو ایک مقام پر جمع کیا, 40 لوگ تھے تقریباً, اس میں بعض روایت میں اسعد ابن زرارہ نے اور بعض روایت میں حضرت حضرت مصعب نے انہوں نے خطبہ دیا اور جمعہ کی نماز پڑھائی. یہ پہلا جمعہ تھا جو مدینہ منورہ میں پڑھا گیا ہے, مدینہ منورہ میں پڑھا گیا ہے. ساتھیوں سال بھر کی اس محنت کے بعد جب یہ کامیابی حاصل ہو گئی
اور جب دوبارہ حج کا موسم آیا 13 ہجری میں حج کا موسم آیا تو حضرت مصعب بن عمیر حج کا وقت آنے سے پہلے مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ واپس آ گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ صورتحال رکھی جو مدینہ منورہ نے کامیابی حاصل ہوئی تھی۔ ادھر مدینہ منورہ کے لوگ آپس میں یہ کہا کرتے تھے کہ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کب تک ہم مکے کی گلیوں میں بھٹکتے ہوئے چھوڑے رکھیں گے، اب ہماری تعداد اتنی ہو گئی ہے، ہم اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پر چھوڑے رکھنا کسی قدر مناسب نہیں ہے، لیکن اپنی پوری قوم کے سامنے اس معاملے کو ظاہر نہیں کیا۔ جو مسلمانوں کے آپس میں بڑے بڑے لوگ تھے انہوں نے اپنے تئیں یہ بات رکھی اور ایک طے کرنے کے مطابق طے کیا، اور جو کافر لوگ تھے ان کے ساتھ کہاں حج پر نکلے، ان کے ساتھ حج پر نکلے، یہ تقریباً 75 آدمی تھے، یہ 75 مرد تھے اور اس میں 2 عورتیں تھیں، یا 73 مرد تھے اور 2 عورتیں تھیں، بعض روایت میں تحدید ہے بعض روایت میں تحدید نہیں ہے، جن میں سے 11 تو قبیلے اوس کے تھے، قبیلے اوس کے تھے اور باقی قبیلے خزرج کے تھے، اور ان کی قیادت براء ابن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے۔ اس وقت کون تھے؟ پہلے بار جو آئے تھے اسعد ابن زرارہ تھے، اور اس وقت ان کی قیادت کون کر رہا تھا؟ براء ابن معرور کر رہے تھے اور یہ مسلمان تھے، براء ابن معرور کر رہے تھے، اور ایک اور انہوں نے کام کیا راستے میں جو بتا دوں، اور بہت کم جگہ آپ اس کو پائیں گے آپ لوگ، کہ سب سے پہلے خانہ کعبہ کی طرف رک کر کے نماز پڑھنے والے جو صحابی ہیں وہ براء ابن معرور ہیں، ان سے پہلے کسی نے خانہ کعبہ سے ایک طرف رک کر کے نماز، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر یہ ہے آج کہتے ہیں نعوذ باللہ من ذلک، یہ مقام ابراہیم ہے، اسی کے قریب کھڑے ہوتے اور کچھ رخ آپ کا کعبے کی طرف رہتا اور بیت المقدس طرف رک کر کے آپ نماز پڑھا کرتے تھے، اور جو مسلمان ہو کر کے آئے آپ نے انہیں بیت المقدس طرف رک کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا تھا، لیکن براء ابن معرور نے راستے میں کہا کہ یہ بتاؤ افضل کون ہے، کون سی جگہ ہے، ہمارے دادا کا قبلہ کون ہے؟ کہا خانہ کعبہ ہے، کہا ہم تو نماز پڑھیں گے کس طرف رک کر کے، عبادت کرنے میں ہم خانہ کعبہ کو اپنی پیٹھ نہیں دکھلائیں گے، خانہ کعبہ کو اپنی پیٹھ نہیں دکھلائیں گے، چنانچہ سارے لوگ بیت المقدس طرف رک کر کے نماز پڑھتے رہے اور براء ابن معرور خانہ کعبہ کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے رہے، اور جب مکہ مکرمہ پہنچے ہیں مسجد حرام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے تو لوگوں نے ان کی شکایت کی اور انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے یہ کام کیا ہے، پتہ نہیں ہم نے سچ کیا یا غلط کیا، آپ نے فرمایا تم نے جلدی کی ہے، اصل تمہارا قبلہ خانہ کعبہ ہے ہی، لیکن تم نے جلدی سے کام لیا ہے، اس کے بعد وہ بھی خانہ کعبہ طرف رک کر کے نماز بیت المقدس رک کر نماز پڑھنے لگا، تو کہنا ایک مطلب سب سے پہلے خانہ کعبہ طرف جس نے رک کیا ہے وہ کون ہے، براء ابن معرور ہیں، انہی کی قیادت میں مسلمان 75 کی تعداد میں جو تھے وہ مدینہ منورہ آئے۔ راستے میں ایک عجیب واقعہ پیش آیا، حضرت کے ایک بڑے مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن حرام، حضرت جابر ابن عبداللہ ہیں، عبداللہ ابن عمرو ابن حرام، جابر ابن عبداللہ ہیں، بڑے مشہور صحابی اور زیادہ تر حدیثیں جن لوگوں سے ثابت مروی ان میں سے ایک یہ ہیں، یہ غزوہ احد میں حضرت عبداللہ ابن عمرو یہ وہی ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ مجھے جنت کی خوشبو احد کے پہاڑ کے اس طرف آ رہی ہے، آپ لوگوں کو یاد ہوگا قصہ کہ جنت کی خوشبو انہوں نے محسوس کی تھی، تو یہ وہی صحابی حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، یہ تھے بڑے سمجھدار اور قوم کے بڑے لوگوں میں تھے لیکن ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو مدینہ منورہ سے آ رہے تھے، راستے میں
تو حضرت برا ابن معرور اور دوسرے صحابہ نے کہا کہ آخر ان کے سامنے دعوت رکھی کیوں نہ جائے، اور ان کو بلایا اکیلے میں، ان سے کہا کہ آپ ہم میں صاحب رائے ہیں، آپ ہم میں بڑے ہیں، سمجھدار ہیں، لیکن آپ ابھی تک اسلام قبول نہیں کیا، اور وجہ کیا ہے؟ چنانچہ ان کی دعوت کے اثر سے وہ بھی مسلمان ہو گئے، حضرت عبداللہ ابن عمر ابن حرام رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو جب صحابہ کرام مل کر کے آئے اور خانہ مسجد حرام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات ہوئی، تو آپ نے انہیں 12 ذی الحجہ منا میں اسی جگہ کا وقت بتایا، وہی جگہ بتائی اور وہی اور وقت بتا دیا کہ فلاں جگہ ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ وہ کون سی جگہ تھی؟ عقبہ کی جگہ، جہاں آج جمرہ عقبہ کبرا یعنی بڑا ہے، اس کے بعد کا جو علاقہ ہے اسی جگہ پر۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جگہ خالی رہا کرتی تھی، پیچھے کی طرف جہاں مسجد خیف ہے وہاں حاجی ٹھہرا کرتے تھے، اور رات میں یہاں کوئی رہا نہیں کرتا تھا، اس لیے نبی کریم اس جگہ کا انتخاب فرمایا تھا۔ تو حج کے موسم میں 12 تاریخ کو جب ان کے ساتھی جو حاجی لوگ مدینہ منورہ سے آئے تھے حالت کفر میں، وہ سارے کے سارے سو گئے، تو یہ 75 کے لوگ چھپ کر کے اکیلے سے، کوئی کسی بہانے سے، کوئی اپنے ساتھی کو سوتا چھوڑ کر کے چھپ کر کے نکل کر کے آئے، اور آ کر کے وہیں عقبہ جہاں پر ہے وہیں پر جمع ہو گئے۔ اور 75 لوگ جب جمع ہوئے، اور دونوں عورتیں جمع ہوئی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا انتظار کرنے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت آپ بتائے تھے، حضرت عباس ابن عبد المطلب، کس کے ساتھ؟ عباس جو آپ کے چچا تھے، اور تھے کافر، تھے کفر کی حالت میں تھے، لیکن خاندان کے لحاظ سے حضرت ابو طالب کے انتقال کے بعد سب سے بڑی پشت پناہی آپ کی عباس ابن عبد المطلب کیا کرتے تھے، یہی آپ کی پشت پناہی کیا کرتے تھے، آپ کا ساتھ دیا کرتے تھے۔ تو آپ ان کے ساتھ ان کو لے کر کے آئے، بعد روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے ساتھ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، لیکن ابھی تک میرے رضی اس کی صحت ثابت نہیں ہوئی، لیکن حضرت عباس ابن عبد المطلب کا آنا بالکل صحیح طور پر ثابت ہے۔ آپ ان کے پاس پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ بیعت کا معاملہ کرنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر ان تمام لوگوں نے بیعت کر لی۔ بیعت کس بات پر ہوئی تھی؟ ان باتوں کو بھی جان لینا ضروری ہے۔ پہلی بات تو یہ تھی کہ خواہ چستی ہو یا سستی ہو، ہر حال میں میری بات مانو گے اور سنو گے۔ یہ شرط کیوں لگائی ساتھیوں؟ بڑی اہم چیز ہے، اس لیے کہ بسا اوقات آدمی نشیط رہتا ہے، چست رہتا ہے تو درس میں آ گیا، اور اگر آج تھکاوٹ ہے، سستی ہے تو نہیں آیا۔ جب آرام ہے، دماغ فریش ہے، جسم کے اندر چستی ہے، تو مسجد میں جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے آ گئے، اور اگر تھکان ہے، سستی لگ رہی ہے، دماغ کسی طرح سے پریشان ہے، تو مسجد طرف ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے۔ نہیں، اسلام یہ ہے کہ اسلامی باتوں پر ہر حال میں عمل کیا جائے، خاص سستی لگی ہے یا چستی ہے۔ تو آپ نے کہا کوئی صورت حال ہو، تمہیں ہر حال میں میری بات ماننا اور اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ دوسری بات، تنگی ہو یا خوشحالی ہو، ہر حال میں اللہ کے راستے مال خرچ کرنا ہے۔ ساتھیو، ان چیزوں کا اثر کیا تھا؟ آپ کو یہ بتانا تھا کہ ہاں، تمہارے پاس جب مسلمان ہجرت کر کے جائیں گے، ظاہر بات مدینہ منورہ کو اتنا بڑا شہر نہیں ہے، نہ کوئی اتنی بڑی تجارت ہے، نہ کوئی اتنی بڑی تجارت ہے، نہ کوئی اتنا بڑا شہر ہے، وہاں تنگی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ تو خواہ تنگی ہو یا تمہارے مال کے اندر وسعت مالداری ہو، ہر حال میں تم مال خرچ کرو گے۔ تیسری چیز یہ ہے جو اصل دین ہے اور جسے آج ہم نے اور آپ نے چھوڑ دیا ہے، وہ یہ کیا ہے؟ بھلائی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے۔ اس سے مقصد یہ تھا کہ دین کی تبلیغ بھی کرنی ہے تم لوگوں کو، اس لیے دین کی تبلیغ کیا ہے؟ امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے۔ تو بھلائی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے۔ اور یہ بھی ہے کہ انسان کبھی دین کا کام کرتا ہے لیکن دیکھتا ہے کہ لوگ آوازیں کس رہے ہیں، لوگ ہمیں برا بھلا کہہ رہے ہیں، تو کیا کرتا ہے؟ چھوڑ دیتا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟
ارے بھائی ہمیں کیا ضروری ہے کہ میں آپ لوگوں کی باتیں سنتا پھروں؟ نہیں, آپ نے کہا کہ نہیں, حق کے بارے میں ملامت کرنے والوں کی ملامت کی پرواہ نہیں کرو گے. کوئی کچھ بھی کہے, ساتھ دے یا نہ دے, برا بھلا کہے, تمہاری تعریف کرے یا تعریف نہ کرے, ہر حال میں بھی تم اللہ تعالی کی بات لوگوں تک پہنچاؤ گے. اور سب سے اہم یہ کہ جب میں تمہارے پاس آ جاؤں گا, اللہ تعالیٰ جب مجھے حکم دے گا, اس لیے کہ تم لوگ چاہتے ہو, مجھے بلا رہے ہو, تو جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا اور میں تمہارے پاس آ جاؤں گا تو تم میری حفاظت اور مدد ایسے ہی کرو گے جیسے اپنی بیوی اور بچوں کی حفاظت کرتے ہو. آدمی اپنی بیوی بچوں کی حفاظت کیسے کرتا ہے؟ اپنے سے بھی زیادہ, اپنے سے بھی زیادہ حفاظت کرتا ہے. تو اپنے بیوی بچوں کی طرح میری حفاظت کرو گے. اس بات پر پھر لوگوں نے کہا کہ اس کا بدلہ کیا ملے گا ہم کو, اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ آپ نے کہا اس کا بدلہ تمہیں جنت ملے گی. اس کے بدلے میں تمہیں کیا ملنے والا ہے؟ اس کے بدلے میں جنت ہے. ساتھیو یہ موقف بڑا سخت تھا, اس موقف بڑا سخت تھا. اسی لیے جب تمام صحابہ کرام جو وہاں موجود تھے اور اس بات پر راضی ہو گئے تو حضرت اسعد ابن زرارہ آگے بڑھتے ہیں جو پہلے آئے ہوئے تھے اور آپ کا ہاتھ پکڑ لیا, کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکیے ابھی, اور اپنی قوم سے کہا اے قوم کے لوگو دیکھو ابھی تک ہو سکتا ہے تمہارا عذر قبول کر لیا جائے. یہ جن باتوں پر تم بیعت کر رہے ہو اور جو اتنی دور سے تم آئے ہوئے ہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے عرب سے دشمنی مول لینی ہے اور اپنے سرداروں اور اپنے بزرگوں کو قتل کرنا ہے, یعنی وہ لوگ مارے جائیں گے. یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, تلوار کے دھار پر تمہیں چلنا ہے اور تلوار کی چھاؤں میں تمہیں رہنا ہے. اگر تم لوگ یہ سوچتے ہو کہ ان باتوں پر صبر نہیں کر سکو گے تو ابھی ہی ان کو چھوڑ دو, شاید تمہارا عذر اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہو جائے. لیکن اپنے یہاں لے کر کے گئے اور پھر ساتھ چھوڑ دیا تو پھر اللہ کے یہاں تمہارا کوئی عذر مقبول نہیں ہوگا. یہ کہنا تھا کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ برا ابن معرور, بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ذو الیدین, یہ آگے بڑھے اور کہا کہ اسعد اپنے ہاتھ کو ہٹاؤ یہاں سے, اب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے کی گلیوں میں بھٹکنا نہیں دیکھنا چاہتے, اب ہم آپ کو اپنے ساتھ لے کر کے جائیں گے, مسلمانوں کو اپنے یہاں آنے کی دعوت دے رہے ہیں, اس کے علاوہ چاہے اس کے بدلے چاہے جو چیزیں قربان کر دینی پڑے ہم کو, یہی کیا کم ہے کہ ہمیں اس کے بدلے جنت مل رہی ہے, ہمیں یہ چیز قبول ہے. جب یہ بات طے ہو گئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یقین ہو گیا, بلکہ روایات میں آتا ہے کہ حضرت عباس ابن عبد المطلب نے کہا اے یثرب کے لوگو یہ نہ سمجھو کہ بنو ہاشم میرے بھتیجے کو چھوڑ دیں گے, نہیں ایسا نہیں ہوگا, بنو ہاشم ان کی طرف سے دفاع کر رہے ہیں, ان کی مدد کر ان کی حفاظت کر رہے ہیں, اگر تم سمجھتے ہو کہ ہم سے بہتر ان کی حفاظت کر لو گے تب تو انہیں لے کر کے جاؤ, ورنہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں سے جائیں, لیکن چونکہ یہ جانے پر مصر ہیں لہذا ہم ان کے سامنے رکاوٹ بھی نہیں لگا سکتے. تو جب یہ تاکید ہو گئی اور ہر طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا تو صحابہ کرام نے بڑھ کر کے, بعد لوگ, بعد روایت ابو الحسن ابن تیہان نے سب سے پہلے ہاتھ بڑھایا, بعد میں ہے کہ سعد ابن زرارہ نے, بعد میں ہے کہ برا ابن معرور نے, انہوں نے سب سے پہلے آپ سے بیعت کی. آپ نے سب سے بیعت کی ہے مصافحہ کر کے, البتہ دونوں عورتوں سے بیعت کی ہے آپ نے کلام سے, صرف زبانی بیعت کی ہے. جب بیعت مکمل ہو گئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا تو آپ نے کہا کہ اے لوگو, ظاہر بات ہے ہم
ہر ایک سے محاسبہ یا ہر ایک سے گفتگو نہیں کر سکتے، تم اپنے میں سے 12 آدمیوں کو متعین کرو جو تمہارے نقیب اور تمہارے سردار بنے، تاکہ اگر کوئی معاملہ ہو تو ان کے ساتھ طے کیا جائے اور پوری قوم ان کی اطاعت کرے۔ ساتھیو، اگر سوچا جائے تو آج جو پارلیمنٹ کا، اسمبلی کا یہ جو نظام چل رہا ہے، یہ اصل اسلام کی دین ہے۔ یہ کس کی دین ہے؟ اسلام سے پہلے یہ چیز نہیں تھی۔ اسی لیے علامہ حالی نے کہا ہے، لبرٹی میں جو آج فائق ہے سب سے، بتائیں کہ لبرل بنے ہیں وہ کب سے، بتائیں کہ لبرل بنے ہیں وہ کب سے، کب سے انہیں یہ آزادی حاصل ہوئی ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ، ظاہر بات آج پارلیمنٹ کا نظام تو یہی ہے نا کہ لوگ اپنا نمائندہ چن کر کے بھیجتے ہیں اور وہ لوگ سارا فیصلہ کرتے ہیں اور پوری قوم ان کی بات مانتی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 12 نقیبوں کو، 12 سرداروں کا نام ہمیں چن کر کے تم لوگ دو جو تمہارے نقیب اور تمہارے سردار بنے۔ ان میں سے 12 کے نام پیش کیے گئے، جن میں سے 9 حضرت کے تھے اور 3 اوس کے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دوبارہ عہد لیا اور کہا کہ تم اپنی قوم کی نمائندگی کرو گے، اور یہ کرنا تھا ساتھیو، معاملہ تقریباً بالکل طے ہو گیا تھا کہ ایک زور کی چیخ سنائی دے رہی ہے، زور کی آواز آ رہی ہے کہ اے مکہ کے لوگوں، اے قریش کے لوگوں، تم دیکھ نہیں رہے ہو کہ مذمم، نعوذ باللہ من ذالک، اور بددین گھاٹی میں اکٹھا ہو کر کے تمہارے خلاف پلان بنا رہے ہیں، تمہارے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ عجیب، اس سے بلند آواز مکے میں سنی نہیں گئی تھی۔ یہ کرنا تھا کہ مسلمان چونک گئے کہ آخر کیا معاملہ ہے، کیا معاملہ ہے؟ آپ نے فرمایا یہ عذب یا عذیب، یہ اس وادی میں جو شیطان ہے، جو سردار ہے، یہ اس کی آواز ہے۔ دیکھا شیطان کی چال کو آپ، یہ شیطان ہے، یہ اس کی آواز ہے، تمہارے خلاف لوگوں کو ورگلانا چاہتا ہے۔ اور آپ نے کہا، ارے بدبخت، گھبراؤ نہیں، اب ہم تمہارے لیے فارغ ہو رہے ہیں، اب ہم تمہارے لیے فارغ ہو رہے ہیں، تم سے نپٹنے کے لیے اب ہم تیاری کر رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا کرو کہ سارے کے سارے لوگ جیسے آئے ہو چپ کر کے اپنے اپنے خیمے میں چلے جاؤ۔ اس میں ایک صحابی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ اجازت دیتے تو آج ہی ہم کفار کے اوپر حملہ کر دیتے، جتنے ہمارے ساتھی ہیں ان کو لے کر کے۔ آپ نے فرمایا، نہیں، ابھی ہمیں قتال کا اور جہاد کا حکم نہیں ہوا ہے، لہذا سارے لوگ چھپ چھپ کر کے چلے جاؤ۔ اور سارے کے سارے لوگ گئے اور اپنے خیموں کے اندر چھپکے سے، لیکن قریش کو اس بات کی خبر مل گئی تھی، قریش کو اس کی خبر ہو گئی تھی۔ دوسرے دن صبح کو قریش کا وفد یثرب سے جو لوگ آئے ہوئے تھے ان کے پاس آتا ہے، بات سینکڑوں کی تعداد میں رہے ہوں گے، یہ تو 75 صرف مسلمان تھے نا، 75 یا 77 مسلمان تھے نا، آئے اور کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ لوگوں نے محمد کے ساتھ کوئی معاہدہ کیا ہے، اللہم صلی علی محمد، کوئی معاہدہ کیا ہے اور انہیں ہمارے یہاں سے لے جانا چاہتے ہو اور ہمارے خلاف ان کو ورگلانا چاہتے ہو، تو دیکھ لو دنیا میں آپ لوگوں سے لڑنا جتنا ہمیں ناپسند ہے، کسی اور سے اتنا لڑنا ناپسند نہیں ہے، لیکن یہ سازش جو ہمارے خلاف کر رہے ہیں یہ قابل برداشت نہیں ہے۔ اب ان کے جو سردار تھے وہ قسمیں کھا کھا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کیا ہے، اور مسلمان کنکھیوں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، مسلمان کنکھیوں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، کوئی کچھ بول نہیں رہا، اس لیے کہ وہ صحیح سچ کہہ رہے تھے کافر لوگ، اس لیے کہ ان کو معلوم نہیں تھا۔ اور جب قریش کے لوگوں کو یقین ہو گیا تو وہ چھوڑ کر کے چلے گئے، لیکن بعد میں ان کو معلوم ہوا اور مسلمانوں کو پیچھا کیا، ایک آدھ مسلمان کو انہوں نے گرفتار بھی کر لیا تھا، سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہ معاملہ طے ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ہجرت کی اجازت دے دی، اس لیے کہ اب مکے کی زمین مسلمانوں کے لیے تنگ تھی، ہجرت
کرنے کا سبب کیا بنا ہے؟ اولاً تو مسلمانوں کو تکلیف دی جاتی تھی، دوسرے قریش کے بڑے بڑے سردار اب دین قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، تیسرے یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پاس پڑوس کے شہر میں بھی اب کوئی جائے پناہ ملنی نہیں تھی، اور چوتھی چیز یہ ہے کہ ظاہر بات دین کے بچانے کے لیے، دین کی عبادت کرنے کے لیے کہیں نکلنا پڑتا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ہجرت کرنے کی اجازت دے دی اور مدینہ منورہ کا انتخاب کیا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دکھلایا گیا تھا کہ میں ایک ایسے شہر کی طرف ہجرت کر کے جا رہا ہوں جہاں کھجوریں بہت ہوتی ہیں۔ تو آپ نے سوچا شاید یہ یمامہ ہو جہاں پر آج الخرج آباد ہے، شاید یہ یمامہ ہو۔ پھر آپ نے سوچا نہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ یہ حجر ہے جہاں پر احسا ہے، اس لیے کہ یہاں کھجوریں بہت ہوتی ہیں۔ لیکن پھر آپ کو مزید خواب میں دکھلایا گیا کہ میں ایک ایسی زمین کی طرف ہجرت کر کے جا رہا ہوں جہاں کھجوریں ہیں، کھیتیاں ہوتی ہیں، اور وہاں کی زمین پتھریلی ہونے کے ساتھ ساتھ کالے پتھر کی ہے، ہر رہا ہے۔ تو آپ نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہاں کی زمین ہے؟ یہ صرف مدینہ منورہ کی ہے، لہذا ادھر ان کے ساتھ بیعت ہوئی مدینہ کے لوگوں کے ساتھ، ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں اشارہ ہوا، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ہجرت کرنے کا حکم دیا۔ یہ حکم ہونا تھا، ملنا تھا کہ صحابہ کرام یکے بعد دیگرے چھپ چھپ کر کے ہجرت کرنے لگے، چھپ چھپ کر کے ہجرت کرنے لگے، اور سال چھ مہینہ بھی نہیں گزرا کہ پورا مکہ مکرمہ مسلمانوں سے خالی ہو گیا، صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقی رہ گئے، حضرت ابو بکر باقی رہ گئے، حضرت علی، ان دونوں کو آپ نے روکے رکھا، اور وہ مسلمان باقی رہ گئے تھے جنہیں کافروں نے زبردستی روکے رکھا تھا، یا کچھ ایسے لوگ بھی رہ گئے تھے جن کے بیوی بچے تھے کافر اور وہ انہیں ہجرت کرنے کی اجازت نہیں دیے، ان کے سامنے رکاوٹ بنے، بلکہ کوئی بھی مسلمان نہیں بچا تھا، سارے کے سارے لوگ ہجرت کر کے گئے۔ سب سے پہلے ہجرت کر کے پہنچے تھے دوبارہ بھی حضرت موسیٰ بن عمر، حضرت عبداللہ بن ام مکتوم، اس کے بعد حضرت بلال، حضرت عمار، یہ لوگ جو کمزور مسلمان تھے یہ ہجرت کیے، اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے 40 ساتھیوں کے ساتھ ہجرت کر کے گئے، لیکن یہ لوگ بھی چھپ کر کے ہجرت کیے ہیں، جو سیرت کی کتابوں میں مشہور ہے، کہتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ نے علی الاعلان ہجرت کیا، اور جب ہجرت کرنا ہوا تو نکل گئے تلوار لے کر کے، خانہ کعبہ کا طواف کیا اور کہا جس کو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا اور بچوں کو یتیم کرنا ہو میرے سامنے آ جائے۔ حضرت عمر کی بہادری سے انکار نہیں ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہجرت کی تھی، کیسے ہجرت کی تھی؟ پوشیدہ طور پر، چنانچہ ان کا بڑا مشہور واقعہ ہے کہ جب ہجرت کرنے لگے تین آدمی آپس میں طے کیے تھے کہ ہم ہجرت کریں گے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ، حضرت عیاش ابن ابی ربیعہ، اور ہشام ابن العاص، ابو جہل کا بھائی، یہ تینوں نے کیا تھا، اور کہا جہاں آج مقام صرف، جہاں پر آج جموم ہے شہر واقع ہے، اسی کے قریب یعنی تقریباً 13 کلومیٹر دور ایک کنویں کا، اور اس کے بغل میں درخت تھے کچھ، کہا انہیں درختوں میں آ کر کے، یعنی کنویں پر نہیں رہنا ہے، چشمے پر نہیں رہنا، جہاں ہر لوگ تو آ کے دیکھ لیں گے، کہاں چھپنا ہے؟ درختوں کے نیچے چھپنا ہے۔ تو دو تو پہنچ گئے وہاں پر، حضرت عیاش ابن ابی ربیعہ اور عمر ابن الخطاب، اور ہشام ابن عاص، کیا ہوا وہاں پر؟ انہیں روک لیا گیا اور انہیں فتنے میں ڈال دیا گیا۔ ان لوگوں کا پھر بڑا لمبا قصہ ہے جس کا متحمل یہ درس نہیں ہے، صرف یہ بتانا ہے کہ ہاں مسلمان ہجرت کر کے گئے ساتھیوں۔ لیکن ایک بات اور یہاں پر ہمیں ذکر کر دینا چاہیے، اور سن لیں آپ لوگ، یہ نہ سمجھیں کہ یہ ہجرت کرنا کوئی بڑا آسان کام تھا، کئی اعتبار سے مشکل تھا، کئی اعتبار سے مشکل تھا۔ اس کا خصوصی طور پر اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ اس کی ہر مسلمان کو ضرورت پڑ سکتی ہے، اور اگر وقت رہا تو فوائد میں شاید ان میں سے کچھ بات کا میں ذکر کروں، ہر مسلمان ضرورت پڑ سکتی ہے۔ ہجرت کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، اور وہ بھی کوئی آسان کام نہیں تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اولاً تو اپنے خاندان کو، اپنے تمام مال و اسباب کو چھوڑ کر کے صرف اپنی جان لے کر کے جانا تھا، اور ظاہر بات یہ بڑا مشکل، اور ایسی جگہ جانا تھا جہاں نہ ہمارا کوئی خاندان ہے
نہ ہمارے لیے رکنے کا کوئی رکنے کوئی وہاں پر ٹھکانہ ہے، صرف لوگوں کے وعدے وعدے ہیں۔ تو یہ بڑا مشکل کام تھا۔ اور ادھر یہ ہے کہ کافر کسی بھی طریقے سے مسلمانوں کو مکہ مکرمہ سے جانے کی اجازت نہیں دیتے تھے۔ کسی کا مال لوٹا انہوں نے، کسی کو قید کیا، جیل میں ڈالا، کسی کے پیر میں بیڑیاں ڈال دی، اور یہاں تک کہ کسی کے بیوی اور بچے کو اس کو ساتھ اس سے چھین لیا۔ یعنی ان کا جتنا بس چل سکتا تھا کافروں کا، مکہ کے لوگوں کا، مسلمانوں کو ہجرت کرنے دینا نہیں چاہتے تھے، لیکن ان تمام پریشانیوں کو برداشت کر کے مسلمان ہجرت کر کے گئے۔ حتیٰ کہ واللہ بعض لوگوں کے ہجرت کا واقعہ ایسا دردناک ہے کہ بتانے کا جی نہیں کہتا۔ ساتھی مثال کہتے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، وہ بیان کرتی ہیں کہ جتنی تکلیف اللہ تعالی کے راستے میں ہمیں ہوئی ہے، اور پہلا وہ شخص ہے جو ہجرت کر کے گیا ہے مصعب بن عمر وغیرہ کے علاوہ، بلکہ کہا جاتا ہے کہ پہلی بیعت عقبہ کے بعد ہی وہ ہجرت کر کے گئے تھے، وہ ابو سلمہ ابن عبد الاسد رضی اللہ تعالی عنہ، جن کی بیوی ام سلمہ ہیں، ان کی شہادت اور انتقال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کی تھی۔ وہ خود بیان کرتی ہیں کہ جب ہمارے شوہر ہجرت کا ارادہ کیے تو ہمارے لیے ایک سواری تیار کی، مجھے سواری پر بیٹھایا اور میرے گود میں میرے بیٹے سلمہ کو دے دیا، اور جب لے کر کے چلنے لگے اللہ تعالیٰ کے راستے میں تو مکہ مکرمہ سے بھی باہر ہی جا رہے ہیں کہ میرے خاندان والوں نے، بنی مخزوم نے چڑھائی کر دی ان کے اوپر اور کہا کہ ابو سلمہ تم تو اپنے بارے میں ہم پر غالب آ گئے ہو، لیکن ہمارے خاندان کی بیٹی کو لے کر کہاں جاؤ گے، کہاں اسے گھماتے پھرو گے، کہیں ٹھکانہ ہے نہ کہیں رہنے کی جگہ ہے، تو تم چلے جاؤ چلے جاؤ، لیکن تمہاری بیوی کو ہم جانے نہیں دیں گے، اس لیے کہ ہمارے خاندان کی ہے۔ چنانچہ کہا، ابو سلمہ سے زبردستی نکیل چھین لیا اونٹ کی اور مجھے لے کر کے چلے آئے، لیکن ابو سلمہ ہجرت سے رکے نہیں، ہجرت کر کے وہ چلے گئے مدینہ منورہ۔ کہا کہ مجھے گھر لے کر کے آتے ہیں، میں تھی اور میرا بیٹا کون، سلمہ تھا، اور کہا کہ جب سلمہ کے خاندان والوں کو پتا چلا تو وہ لوگ آ کر کے کہتے ہیں کہ تم اپنی بیٹی کو، اپنے خاندان کی بیٹی کو اپنے پاس رکھ سکتے ہو، سلمہ جو ابو سلمہ کا بیٹا ہے اسے رکھنے کا تمہیں کیا اختیار ہے۔ کہا ہمارے خاندان والے سلمہ کو ایک طرف سے پکڑے ہیں اور وہ لوگ یہاں اپنے طرف سے کھینچ رہے ہیں، یہاں تک کہ میرا معصوم بچہ جو گود میں تھا اس کا ہاتھ اکھڑ گیا ہے، اس کا ہاتھ اکھڑ گیا، لیکن چھین کر کے لے جانے میں کامیاب ہو گئے۔ کہا کہ میں اکیلی تھی، میرا بیٹا کہیں پر تھا اور میرا شوہر کہیں پر تھا۔ کہا روز آنا اس مقام ابتہ میں، اس جگہ پر جہاں سے میرے شوہر کو لوگوں نے جدا کیا تھا، روز آنا میں نکل کر کے جاتی صبح کو اور شام تک وہاں پر بیٹھی روتی رہتی تھی اپنے بچے کے لیے اور اپنے شوہر کے لیے۔ یہاں تک ساتھیوں سال گزر گیا ہے، ایک دن نہیں، کتنا سال گزر گیا۔ سال بھر کے بعد ہمارے خاندان کا ایک شخص وہاں سے گزرتا ہے اور میری حالت کو دیکھ کر کے میرے خاندان والوں سے کہتا ہے کہ اللہ کے بندو، تم لوگوں نے اسے کیوں پریشان کر رکھا ہے، اس کا بچہ کہیں ہے، اس کا شوہر کہیں ہے، یہ سال بھر ہو گیا رو رہی ہے، اسے جانے کی اجازت تو دے دو۔ کہا چنانچہ مجھے خاندان والوں نے مجھے جانے کی اجازت دی، لیکن ساتھیوں کتنے دن کے بعد، سال بھر کے بعد، جیسا کہ کوئی اردو کا شاعر کہتا ہے کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے زود پشیمہ کا پشیمہ ہونا، لوگوں کو شرم اور رحم کب آیا ہے، سال بھر کے بعد آیا ہے۔ کہا جب میری یہ حال میرا یہ حال دیکھا تو ابو سلمہ کے خاندان والوں نے بچے کو مجھے دے دیا، میں اپنی سواری لی، سواری کے اوپر میں خود بیٹھی اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکل گئی۔ نہ کوئی ساتھی ہے، نہ کوئی راستہ بتانے والا ہے، صرف یہ معلوم ہوا کہ یثرب کا راستہ یہ جاتا ہے۔
کہا یہاں تک کہ میں تنعیم تک, یہاں آج مسجد عائشہ بنی ہوئی ہے, وہاں تک پہنچی ہوں. وہاں پہنچنے کے بعد میں بیٹھی تھی کہ آخر میں کیسے جاؤں, عورت ذات, ایک بچہ میرے ساتھ ہے. آپ لوگ جانتے ہیں اس وقت کا سفر کتنا مشکل رہتا ہوگا, آج کا سفر تو پھر بھی کسی طریقے سے آسان ہے, لوگ چڑھ رہے ہیں. کہا کہ میں کدھر جاؤں؟ اتنے میں عثمان ابن طلحہ الجمحی وہاں سے گزرتے ہیں, کہتے ام سلمہ کہاں اکیلی جا رہی ہو, کافر تھے بھی, اکیلی کہاں جا رہی ہو؟ کہا میں اپنے شوہر کی تلاش میں جا رہی ہوں. انہوں نے کہا تم اکیلی ہو, تمہارے ساتھ کوئی نہیں ہے؟ کہا نہیں, میرے ساتھ کوئی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ یہ کوئی مروت نہیں ہے کہ ایک عورت ذات کو اکیلے چھوڑ دیا جائے. چنانچہ انہوں نے ان اونٹ پر بیٹھایا اور اونٹ کی نقل پکڑ کر کے چلتے رہے چلتے رہے. ساتھیوں, 10-20 کلومیٹر کا فاصلہ نہیں ہے, تیز رفتار کوئی سواری نہیں ہے, کار پر نہیں بیٹھے ہیں, جیپ پر, ٹرین پر نہیں سوار ہے, کس کے اوپر ہے؟ اونٹ کے اوپر ہے. جہاں تیز رفتار اونٹ بھی ہو تو اسے ہفتہ پہنچنے میں لگتا تھا, لیکن ایک مرد ہے اس عورت کے اونٹ کی نکیل پکڑے ہوئے چلا جا رہا ہے. حضرت ام سلمہ کہتے ہیں کافروں میں اتنا نظیف پاک صاف آدمی, پاک باز آدمی ہم نے نہیں دیکھا. کہا اللہ کی قسم راستے میں مجھ سے وہ کوئی بات نہیں کرتے تھے, میرے اونٹ کی نکیل پکڑتے جاتے تھے اور کہیں رکنا ہوتا تھا تو اونٹ کو بیٹھاتے تھے, اونٹ کو بیٹھا کر کے کہیں درخت کے نیچے اس کے پیروں میں رسی باندھتے تھے اور دور کہیں جا کر کے اپنا کسی درخت کے نیچے رہتے تھے اور مجھ سے کہتے تھے کہ یہ درخت ہے اس کے سائے میں بیٹھ. کہا میں بیٹھتی تھی, پھر جب سواری کا وقت ہوتا تھا تو دور ہی سے آتے, پہلے میرا کجاوا اونٹ پر سے کجاوا رکھتے اور پھر اونٹ کے پاؤں میں رسی باندھتے اور پھر مجھے سوار ہونے دیتے اور پھر مجھے لے کر چلتے. کہا یہی معاملہ ان کا میرے پورے سفر میں رہا, یہاں تک کہ جب قبا پہنچ گئے اور بنو سالم ابن عوف کا علاقہ نظر آنے لگا تو قبا میں داخل نہیں ہوئے. کہا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اس خاندان میں تمہارا شوہر ہے, اس خاندان میں تمہارا شوہر رہتا ہے, اور کہا وہیں چھوڑ کر کے سیدھے مکہ مکرمہ واپس چلے گئے. تو ساتھیوں, مسلمانوں نے ہجرت کی ہے تو یہ نہ سمجھیے کہ کوئی پھول کی سیج لگی ہوئی تھی, تھالی میں انہیں کوئی اچھی چیز پیش کی جا رہی تھی, نہیں, کانٹوں پر ساتھیوں چل کر کے آنا تھا اور اپنا سارا کچھ قربان کرنا تھا. اسی لیے تمام تفسیر کی کتابوں میں ہے کہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ جب ہجرت کرنے لگے اور بڑے مالدار تھے, اچھا پیسہ ان کے پاس تھا, اور جب کافروں کو پتا چلا کہ یہ ہجرت کر کے جا رہے ہیں تو ان کا پیچھا کیا اور تھوڑی دور میں جا کر کے انہیں پکڑ لیا, اور جب دیکھا کہ میں بھاگ کر کے نہیں جا پاؤں گا تو آگے بڑھے اور اپنے تیر نکالے اور کمان پہ, مجھے ابھی صحیح یاد نہیں کتنے تیر تھے ان کے پاس. کہا کہ یہ دیکھ رہے ہو اور جانتے ہو کہ مکے میں میں وہ لوگ جو مشہور تیر باز ہیں ان میں سے ایک ہوں, تم مجھ تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ میرے پاس ایک تیر بھی موجود ہے اور تمہارے جسم کے اندر پیوست نہ ہو جائے, اس کے بعد میں تلوار سنبھالوں گا, اور جب تک میرے اندر لڑنے کی طاقت ہے میں تم میں سے کسی کو اپنے قریب نہیں آنے دوں گا, تو اگر یہ کرنا چاہتے ہو تو آؤ. انہوں نے کہا کہ صہیب, تو ہمارے یہاں آئے تھے تو غریب اور فقیر اور مسکین تھے, آج تمہارے پاس اتنا مال ہے. حضرت صہیب نے کہا کیا اگر میں تجھے انہیں اس مال کی جگہ بتا دوں تو مجھے چھوڑ دو گے؟ کہا ہاں. کہا جاؤ, جو میرا دروازہ ہے اور ڈیوڑی ہے اس کو کھودو, اس کے نیچے سونے کے مٹکے تم کو ملیں گے. ساتھیوں ذرا سوچیں آپ, سونے کے مٹکے تم کو ملیں گے. چنانچہ وہ سارا کچھ دے کر کے اپنی جان بچا کر کے کہاں آئے ہیں؟ مدینہ منورہ آئے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے مدینہ منورہ پہنچ چکے تھے. آپ نے دور ہی سے انہیں جب دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے بارے میں بتلا دیا تھا اور کہا ربح البیع ابا یحییٰ, ربح البیع ابا یحییٰ, ربح البیع ابا یحییٰ, اے ابو یحییٰ یہ تو بڑا فائدے کا سودا تم نے کیا ہے. ساتھیو سوچا اس کی کون سا سودا تھا,
اپنی پوری زندگی کی کمائی کو کیا کر دیا تھا؟ قربان کر دیا تھا۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں ساتھیوں، نفع اور نقصان کا جو دنیاوی معیار ہے وہ شرعی معیار سے بالکل الگ چیز ہے۔ انسان دنیا کے اندر اگر اپنا سارا کچھ لٹا کر کے جنت پا جائے یہ اس کی بہت بڑی کامیابی ہے، اور دنیا میں سارا کچھ اسے حاصل ہو اور جنت نہ ملے تو اس سے بڑا بدبخت آدمی دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ ساتھیوں، مسلمانوں کو اس طریقے سے پریشانیاں اٹھانی پڑی ہیں۔ اب میں اپنی بات کو یہیں پر چھوڑ کر کے اگلی مجلس میں انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا واقعہ آپ کے سامنے اور آپ کا قبا میں قیام آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آج جلدی جلدی وہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ آج کے درس سے ہمیں کیا فائدہ حاصل ہوا ہے۔ ساتھیوں، سب سے فائدہ تو یہ ہے کہ جو شخص آج بھی آپ مشاہدہ کر لیں، اگر کوئی شخص کسی بات کو نہیں ماننا چاہتا ہے تو آپ چاہے جتنی دلیلیں اس کے سامنے پیش کر دیجیے، آپ اس کو قائل نہیں کر سکتے۔ اگر نہ ماننا چاہے، مکہ کے لوگ اسلام قبول نہیں کرنا چاہتے تھے، آپ نے چاند کو بھی دو ٹکڑے کر کے دکھا دیا، لیکن جیسے شیعہ حضرات ہیں حضرت ابوبکر کی فضیلت قبول کرنے کے لیے کسی بھی طرح وہ بدبخت لوگ تیار نہیں ہیں، تو جب ان کے سامنے کہا جاتا ہے ابوبکر کی فضیلت تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر رہے تھے تو ان کو اپنے ساتھ لے کر کے چلے تھے، تو کیا اس کا جواب دیتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہاں ان کو ساتھ اس لیے لیا تھا کہ تاکہ آپ کا راز کافروں کو بتلا نہ دے، اس لیے آپ نے ان کو اپنے ساتھ رکھا تھا۔ تو جو کوئی آدمی حق کو قبول نہ کرنا چاہے اسے آپ قائل نہیں کروا سکتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ لوگ اپنے سردار کے تابع ہوتے ہیں، سردار نیک ہے تو لوگ بھی نیک بن جائیں گے، سردار برا ہے تو لوگ بھی برا بن جائیں گے۔ مجھے یاد ہے ساتھیوں، میرا بھی بچپنا رہا ہوگا، ایک وقت آیا تھا، یہ 1976-77 کا وقت رہا ہوگا تقریباً، کہ اندرا گاندھی کا چھوٹا بیٹا، کیا نام تھا اس کا جی، سنجے گاندھی ہے کہ نہیں ہے، وہ گرمی کا بھی موسم ہے یا اور کوئی چیز ہے، وہ شال ضرور لیا کرتا تھا، اور یہ ابھی چند سال پہلے تک یہ جوانوں کے اندر یہ چیز پائی جاتی تھی، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، کوئی بھی موسم ہے، گرمی کہا یا سردی کہا، وہ شال لے کر چلا کرتا تھا۔ تو کتنے جوان، چونکہ وہ ان کا لیڈر تھا، لہذا کتنے جوان ہیں جو اس کی تقلید میں شال لے کر کے لے چلنا شروع کر دیا، ابھی ماضیہ بالکل قریب تک لوگوں نے دیکھا ہوگا یہ۔ تو لوگ کیا ہے، اپنے سردار اور اپنے حاکموں اور اپنے بڑوں کی بات کو مانتے ہیں۔ اسی لیے جو بچہ ہوا کرتا ہے کسی بھی چیز اپنے باپ کی تقلید کرتا ہے کہ نہیں، اگر تاجر کا بیٹا ہے تو کھیل بھی کرے گا تو اسی لحاظ سے کھیل کرے گا جو تاجروں کو رہا کرتا ہے۔ حتیٰ کہ ہم لوگوں کو یاد ہے کہ ہم لوگ کسان کے بیٹے ہیں تو ہم لوگ اسی قسم کا کھیل کیا کرتے تھے، بلکہ دو پتہ لیتے تھے، اس کے بیل بنایا کرتے تھے اور ہل جوتنے کے لیے اس کی، تو آپ دیکھیں کہ جو اسی کی تقلید کیا کرتا ہے۔ دیکھیے حضرت سعد ابن معاذ جو اپنے قوم کے سردار تھے، وہ مسلمان ہو گئے تو سارے لوگ بھی ان کی تقلید میں مسلمان ہو گئے، اور بڑی اچھی چیز ہے۔ اسی لیے دعات کو چاہیے کہ ایسے موقع پر، یعنی یہ نہیں کہ جو نیچے طبقے کے ان کو چھوڑ دیا جائے، نہیں، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو قوم کا علاقے کا سردار ہے اس پر توجہ دیں، جیسا کہ حضرت مصعب اور حضرت عصاب بن زرارہ نے کیا تھا۔ تیسری چیز، اس پر بھی ذرا غور کریں، بیعت امام اعظم کا حق ہے، کسی پیر کی، کسی مولوی کی، کسی اور کی بیعت یہ شرعی بیعت نہیں ہے، بیعت کس کا حق ہے؟ امام۔ اسی لیے پوری تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیں آپ، لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، اس کے بعد ابو بکر صدیق مسلمانوں کے جو امام اور خلیفہ تھے۔ اسی لیے ہمارے یہاں جو غربا اہل حدیث لوگ ہیں، وہ ان کے ہاں بیعت ہے، ہر چھوٹا بڑا بیعت نہیں، بیعت کون کرے؟ اصحاب حل و عقد کریں بیعت،
عام آدمی انہی کے تابع رہیں گے، ہر چھوٹے بڑے کے لیے ضروری نہیں جا کر کے بیعت لے۔ جیسے آج ہمارے یہاں اپنے کو غربا اہل حدیث کہنے والے ہر آدمی کے اوپر بیعت کو فرض کرتے ہیں اور کہیں جو بیعت نہیں کرے گا وہ جنت میں نہیں جائے گا، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو بیعت کیا ہے؟ امام اعظم کا حق ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی، اسی لیے آپ نے نخبہ متعین کیا، کہا ہر آدمی سے ہم نہیں گفتگو کر سکتے، جماعت المسلمین میں بھی ہے یہ، تو یہ چیزیں غلط ہیں۔ چوتھا فائدہ یہ ہے کہ عورتوں سے بیعت کیسے لی جائے گی؟ جی زبان سے مصافحہ کر کے نہیں۔ لہذا آج ہمارے یہاں جو بات فرقوں اور جماعتوں میں ہے کہ عورتوں سے مصافحہ، حتیٰ کہ عورتیں جو ہے اپنے پیر صاحب کے پیر بھی دبا کرتی ہیں، اور یہ ہے، یہ بالکل بدعت اور ناجائز طریقہ ہے۔ عورتوں سے جو بیعت لی جائے کیسے لی جائے گی؟ ہاتھ سے نہیں، مصافحہ نہیں، بلکہ زبان سے بیعت لی جائے گی۔ پانچواں فائدہ، حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول شدید محبت، شدت محبت کا ذکر ہے کہ انہیں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن چونکہ آپ۔ چھٹا فائدہ یہ ہے کہ، اور اس پر توجہ دینی چاہیے، کہ شیطان ہر اعتبار سے انسان کو گمراہ کرنا چاہتا ہے اور دین کے راستے میں حائل ہوتا ہے۔ جب جہاں تک اس کا بس وسوسے چلتا، وسوسے سے کام لیتا ہے، اور جہاں وسوسے سے نہیں چلا لوگوں کو آپ کے خلاف ابھارتا ہے، اور جب کسی طرح اس کا بس نہیں چلتا کھل کر کے میدان میں آ جایا کرتا ہے، جیسے غزوہ بدر کا معاملہ آئے گا اس وقت ذکر کیا جائے گا ہوگی، اور جیسے یہاں پر آپ نے دیکھا نا کہ جب دیکھا کہ اب لوگوں کو ابھارنے سے کام نہیں چل رہا ہے تو کھڑے ہو کر کے شور کرنا شروع کر دیا کہ اے مکہ کے لوگوں یہ دیکھو بددین لوگ تمہارے خلاف جنگ کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ تو شیطان ہر اعتبار سے، لہذا ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہر وہ کام جو شیطان کی رضا مندی کا ہے اسے ہم پرہیز کریں، جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت سے کاموں سے ہمیں روکا ہے۔ ساتواں فائدہ یہ ہے کہ ہجرت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ کے نیک بندوں کی سنت ہے، لہذا ہر مسلمان جو جس علاقے میں رہتا ہے، جس ملک میں رہتا ہے، وہاں رہ کر کے اگر آزادی سے دین کی باتوں پر عمل نہیں کر سکتا، دین کا اظہار نہیں کر سکتا ہے، تو وہاں سے اس کے لیے ممکن طور پر، ہر ممکن طور پر ہجرت کرنا واجب ہے، جائز نہیں ہوگا اس کے لیے وہاں پر رہنا، بلکہ قرآن مجید میں اسے کفر قرار دیا گیا ہے۔ ساتھیوں اس نقطے کو سمجھنا چاہیے، لوگوں کو سمجھانا چاہیے۔ آج بہت سے لوگ بہت سے علاقے کے اندر ہیں، اپنی کسی کے اپنے دکان کی مصلحت ہے، کسی کو اپنے اپنا خانداری مصلحت ہے، کسی کو اور کچھ ہے، اس علاقے میں رہ کر کے دین کا کھل کر کے اظہار نہیں کر پاتے، لیکن ہجرت کرنے کے لیے تیار۔ ایسے لوگوں کو قرآن مجید میں صراحت کے ساتھ ظالم کہا گیا ہے، ظالم کہا گیا ہے، اور ان کا ٹھکانہ جہنم بتایا گیا ہے، جو کسی دوسری مجلس میں وہ تفصیل آپ کے سامنے رکھی جائے گی۔ اور آٹھواں فائدہ، اسلام کے دشمن اپنی ممکن کوشش سے اس بارے میں لگے رہتے ہیں کہ لوگوں کو دین کے راستے سے روکیں، جبکہ بظاہر ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، لیکن چونکہ شیطان انہیں ورگلاتا رہتا ہے، شیطان ان کے پیچھے رہتا ہے۔ ورنہ خود ہی سوچئے مکہ کے لوگوں کا کیا نقصان تھا، شاید مسلمان اتنی دشمنی ان کے ساتھ رکھتے بھی نہ اگر وہ مسلمانوں کو تنگ نہ کیے ہوتے تو۔ آخر مسلمان نکل کر کے جا رہے ہیں نا، تم سے جدا ہو رہے ہیں نا، جا رہے تو بھائی آخر انہیں کیوں روک رہے ہو تم؟ لیکن ہر ممکن کوشش کی ہے روکنے کے لیے، جیسا کہ بات واقعات آپ کے سامنے آئے ہیں۔ یہ چند باتیں تھیں جو اس آج کے درس سے متعلق چند فائدے آپ کے سامنے رکھے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کو ادا کرنے، آپ کی سیرت کو سیکھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ساتھیو، آج ہم اور آپ جو دیکھ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے، لیکن ہماری طرف سے اس کی خاطر خواہ جو جواب ہونا چاہیے وہ نہیں ہو پا رہا ہے۔ ہمیں جو کرنا چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کتنے لوگ ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موٹی موٹی سنتیں بھی، عام سنتیں، اٹھنے بیٹھنے، کھانے اور پینے جو روزانہ کی ہیں، حتیٰ کہ کتنے ایسے لوگ ہوں گے جنہیں بیت الخلاء جانے کے آداب معلوم نہیں ہے، بات صحیح نہیں؟ خود یہاں پر ذرا سوچیں،
کہ کتنے لوگ ہیں بیت الخلاء جانے کے وقت یہ اہتمام کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت کیا رہی ہے اور آپ کیا پڑھتے رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سیکھنا, آپ کی سیرت کو سننا اور سیکھنا, یہ بڑا اہم کام ہے اور آپ کی طرف سے سب سے بڑا دفاع کا یہ کام ہے, جس طرح ہمیں اور آپ کو توجہ دینی چاہیے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.